बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज हम जिस मौजू पे बात करने वाले हैं ये लड़कियों के साथ ज़्यादा होता है, लड़कों के साथ निस्बतन कम होता है, लेकिन दोनों को ये फेस करना पड़ता है। लड़कियाँ अपनी दोस्तों में बैठी हों तो कोई ना कोई ऐसी दोस्त ज़रूर होती है जो आपको लेट डाउन करने के लिए आपकी बात के बीच में बोल पड़ेगी। आप क्लास में हों, टीचर से बात कर रहे हों, वो बीच में टपक पड़ेगी। इसी तौर पे किसी जगह आपको इज़्ज़त मिलने का इम्कान हो या आप किसी जगह थोड़ा इम्पोर्टेंट बन रहे हो या कोई आपको रिस्पेक्ट दे रहा हो और लिहाज के साथ आपसे बात कर रहा हो तो वो आपकी दोस्त उससे रहा नहीं जाएगा। ये कभी आम लड़की नहीं होती, ये बिल्कुल हमारे करीबी हलके के लड़कियों में से या लड़कों में से होते हैं जिनसे हमारी रिस्पेक्ट बर्दाश्त नहीं होती। इस तरह तवज्जो दिलाई दुआ जुनैद ने। वो कहती हैं कि मेरी दोस्त हर जगह मेरी बेइज्जती करती है, मेरी बातों के बीच में बोलती है। नंबर 2, क्लास में मुझे बेवजह टोक देती है। नंबर 3, दोस्तों के दरमियान मुझे बात करने से रोक कर अपनी शुरू कर देती है। और मैं क्या करूं? मैं तंग आ गई हूं, लेकिन मुरव्वत के हाथों मजबूर हूं, मैं बोल नहीं सकती। दुआ जुनैद बेटा, आप हों या आप जैसे और बहुत सारे बामुरव्वत लोग, या तो बंदा फिर इस मुरव्वत में घुट घुट के मर जाए, ये एक चॉइस है, और या फिर आप थोड़ा शेरदिल बनो और शेरनी की तरह बिहेव करो। इनफैक्ट अगर वो मुरव्वत नहीं कर रही, बदलिहाजी कर रही है, बदतमीज़ी कर रही है, ये बदतहजीबी भी है। इनफैक्ट 3 बद लगे हुए हैं और है आपकी वो दोस्त। दोस्त कहाँ की हुई? दोस्त आमतौर पे हमारी खुशी का साझा होता है। दोस्त आमतौर पे हमारी इज़्ज़त में उसकी साझ होती है। यानी इफ़ वी आर एलिवेटेड तो उसकी भी एलिवेशन होती है। अगर आप तरक्की करते हो तो दोस्त भी खुशी महसूस करते हैं। ये कोई फिल्मों वाले कमीने दोस्त थोड़ी होते हैं कि किसी दोस्त की कामयाबी बाकी दोस्त जल जाएं। दोस्त तो आमतौर पर साथ साथ, यानी दोस्ती हमसफ़री होती है एक लिहाज से, इसलिए तो लोग लंबे अरसे तक दोस्त रहते हैं। तो दुआ को मैंने 3 तरीके बताएं, आपको भी बता रहा हूँ। अगर आप थोड़ी सी हिम्मत करें और इन तरीक़ों में को इख्तियार कर लें तो ये मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये रोज़ की बकबक ख़त्म हो जाएगी। ये जो रोज़ आप इसे कहते हैं तिल तिल मरना, हर दफ़ा जब आपकी बेइज्जती होती है क्लास में, दोस्तों में या ख़ानदान में। अच्छा, एक बात और याद रखिएगा, ये हरकत आपकी सगी बहन भी कर सकती है, ये हरकत आपका कोई करीबी कज़न भी कर सकता है या कर सकती है। जो भी जेलस होगा, जो हासिद होगा, या जो आपकी शक्ल से, आपकी अक्ल से, आपके फ्यूचर की ताबनाकी से या खूबसूरती से, या उसे लगता होगा कि आने वाले दिनों में इसका रिश्ता अच्छी जगह पे हो जाएगा, इसका ख़ानदान इसको ज़्यादा पैम्पर करेगा, तालीम इसकी अच्छी हो जाएगी और मैं किसी तरीके से पीछे रह जाऊंगी, तो फिर वो केकड़ा बन के आपको पीछे खींचेगी या खींचेगा। उस लम्हे आपको 3 काम। पहला, या तो आप इसी जो मौजूदा सूरत हाल है इस पे काने हो जाएं। काने कहते हैं कनात करने वाले को, कि ठीक है जितनी बेइज्जती होती रहे तो मुझे ख्याल है कोई मसला नहीं है, सह लूँगी, पर मुरव्वत नहीं छोड़नी। ओके, इट्स वन चॉइस, पर डू इट बाई चॉइस। फिर चैंचे नहीं करना, फिर रोना भी नहीं है, फिर मैं टैं टैं पैं पैं जो आवाज़ें निकालनी वो नहीं निकालनी, क्योंकि आप अपनी मर्ज़ी के साथ बेइज्जत होना चाह रहे हो। ये एक चॉइस है, मगर बहुत बुरा चॉइस है। इट्स वन ऑफ द वर्स्ट चॉइसेस, पर आप इसे इख्तियार कर सकते हैं। और इख्तियार करने के बाद फिर आप लंबी तान के नहीं सोच सकते, क्योंकि जिसको रोज़ देखें, किसी को आप छोटी सी चुंडी भी काटें ना जी और ज़रा सा ज़ोर से भरें उसको, तकलीफ़ तो होती है। जब ये सब लोगों के सामने हो तो फिर तकलीफ़ ज़्यादा होती है। तो अब अगर ये चॉइस इख्तियार कर लिया तो ओके, फिर बाकी बातें आपके लिए नहीं हैं। अगर आपने इस चॉइस को मुस्तरद कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, तो फिर अगला चॉइस है दिल मजबूत करें। दिल जिस वो छोटे से पिद्दे से किसी चिड़ी या चिड़े का आपने रखा हुआ है उसको ज़रा तगड़ा करें। बादाम शदाम खाएं, वो जो मुख्तलिफ नट्स होते हैं वो खाइए ताकि आपका दिल मजबूत हो। पर दिल चीज़ें खाने से मजबूत नहीं होता, दिल एक फ़ैसले से मजबूत होता है। आप इनकार कर दीजिए, यू जस्ट रिफ्यूज़ टू बी डिसग्रेस्ड, जस्ट बी रेडी, बी प्रिपेयर योरसेल्फ कि आज के बाद मैंने बेइज्जत नहीं होना। और जो मेरा दिल है, मेरे रब ने मुझ पे अलका किया, मुझे बहादुर बनाया, मुझे मुकम्मल बनाया, खूबसूरत बनाया। हॉट डेयर के कोई आके ठिगनी सी, लंबी सी, छोटी सी, मोटी सी आके आपको बेइज्जत कर जाए और वो भी बेवजह,
تو دل مضبوط کریں گے تو پھر ساتھ ہی لازمی آپ کی جو آنکھیں ہیں یہ بھی کھلیں گی. یہ جو چنی منی سی چچی سی آنکھیں ہوتی ہیں نا، جھکی جھکی سی شرمائی سی، یا یہ بزدل ہوتی ہیں یا جھوٹی ہوتی ہیں. اور جب آپ اپنی آنکھوں کو کھولتے ہو اور اگلے سے آئی کانٹیکٹ کے لیے اپنے دل کو تیار کرتے ہو، تو دیٹس دا فرسٹ مومنٹ جب آپ ڈیسائیڈ کرتے ہو کہ نو مور، ابھی میں اس لڑکی کو یا لڑکے کو دوبارہ الاؤ نہیں کروں گی کہ یہ میرے ساتھ بدتمیزی کرے یا مجھے ٹوکے یا مجھے روکے یا میرے بیچ میں بولے. مینرز اس کو نہیں آتے، تمیز اس کو نہیں ہے، تہذیب اس کو نہیں ہے. آپ اس کی ماں نہیں ہو جو سکھاؤ، پر آپ اس کی کچھ اور بھی نہیں، نوکرانی بھی نہیں ہو کہ جہاں جی چاہے وہ آپ کو بے عزت کر دے. سو دل مضبوط کریں گے کہ مجھے آج بولنا ہے. آنکھوں کو شیر کا بالکل اس جیسچر میں لے کے آئیں گے کہ آپ آنکھیں اٹھا کے، اچھا اس وقت یہ نہیں ہوگا کہ وہ بےعزتی کر رہی ہو اور آپ مسکرا کے کہہ رہے ہو نو وے. اس وقت آپ کی آنکھوں میں غصہ ہونا چاہیے، چیتے کسی لپک ہونی چاہیے. وہ بلی جس پہ حملہ کیا جاتا ہے جو اس لمحے اس کی آنکھوں میں ہوتی ہے، وہ والی کیفیت ہونی چاہیے، جھپٹنے والی. اور پنجے آپ کے ہیں نہیں ہیں لیکن ناخن تو ہوتے ہیں، لیکن اپنے جیسچر کو غصے والا بنائیے اور پھر اس سے کہیے گا. اسے انگریزی میں کہتے ہیں شٹ اپ کال دینا. اگر آپ کو شٹ اپ کال دینی آ گئی، ہر ایک کو نہیں دینی، یہ صرف اس کو دینی ہے جو آپ کی بے عزتی کرتی ہے. کیونکہ جن لڑکیوں کی بدتمیز ہو جائیں، بد لحاظ ہو جائیں، بد تہذیب ہو جائیں، تو پھر ان کو شٹ اپ کال تو ملتی ہے، یہ تو پھر ملنا بنتی ہے. تو اب آپ کیا کرو گے؟ 3 لڑکیاں ہیں، 4 ہیں، یا کلاس کے بیچ میں ہیں، ٹیچر کی موجودگی میں ہیں، تو آپ اس کے طرف دیکھو گے اور جو بھی اس کا نام ہے ABC، آپ اسے کہے گا ABC مائنڈ یور لینگویج. میں نے بہت تمہارا لحاظ کیا. نمبر 1، تم کو مینرز نہیں ہے. نمبر 2، تمہیں جتنی مرضی ضروری بات کرنی ہو اپنی ٹرن کا انتظار کیا کرو. لرن ٹو ویٹ یور ٹرن. اٹس مائی ٹرن ایٹ دا مومنٹ آئی ایم اسپیکنگ. اگر آپ یہ جملے انگریزی میں کہہ سکو تو اس کی جسے کہتے ہیں نا ماں مرنے والی، وہ حالت ہو جائے گی. اور تیسری بات، اٹ مسٹ بی دا لاسٹ. اگلی دفعہ تم اگر میری بات میں بولے تو سب کے بیچ میں تمہاری عزت اتار کے ہاتھ میں پکڑا دوں گی. وہ پریکٹس میں ہے یہ کام کرنے کی. آپ صرف ابھی تڑی دے رہے ہو، لیکن تڑی میں اگر لفظ آپ کے ڈھیلے، مچکیلے، لچکیلے اور مضبوط نہ ہوئے، کیونکہ مضبوطی آپ کے دل سے، آپ کی آنکھوں سے اور پھر آپ کے لفظوں سے ہوگی. اچھا خاطر حضرات، میں نے ایسی لڑکیوں کو اور ایسے لڑکوں کو دیکھا ہے کہ یہ کل 3 دفعہ آپ کے کھڑے ہونے کی مار ہوتی ہے. اگر آپ کھڑے ہو گئے تو، اگر آپ کھڑے نہیں ہوئے تو کوئی اور آپ کی جگہ کھڑا نہیں ہو سکتا. آپ کہیں میری اور کوئی دوست آپ کی جگہ بولے، وہ کیوں بولے؟ آپ کی کوئی اور بہن بولے، وہ کیوں بولے؟ آپ کا کوئی بھائی بولے، وہ کیوں بولے؟ جس کو پرابلم ہے، جس کو تکلیف ہے بولنا، تو اس کو چاہیے. اچھا ابھی جو میں نے جملے بتائے اگر وہ مشکل ہیں تو اگلی دفعہ آپ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھو گے اور کہو گے ABC، enough is enough, don't do it again, it must be the last one. تم ہر دفعہ انٹرفیئر کرتی ہو، ناک اپنی گھسیڑتی ہو، لے کے آتی ہو جہاں تم کو نہیں بولنا چاہیے. اگر تمہارے پاس بہت عمدہ بات ہے تو جب میں بات ختم کر لوں 100 دفعہ کرو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن یہ بدتمیزی اور بد تہذیب بھی ناقابل برداشت ہے. دوبارہ نہیں میرے ساتھ کرنا. کوئی تمہیں اور ٹالریٹ کرتا ہے تو کرتا رہے، تم میری مجبوری نہیں ہو. میری عزت، دیٹس پرائم پرائورٹی فور می. اپنی عزت کے لیے ہمسائے یا پیسے پہ آنے والے یا کوئی کرائے کے لوگ نہیں بولیں گے، یہ تو آپ ہی کو بولنا ہے. پہلی بات جو تھی، آپ نے میرے ساتھ اتفاق کیا تھا کہ وہ آپشن آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے. میں پھر بھی کہنا چاہ رہا ہوں، اگر پھر بھی آپ اس آپشن میں جانا چاہ رہے ہو تو پھر آپ سڑک کی طرح ہو. آپ کے اوپر سے لوگ آئیں گے، آپ کو اوپر سے گزر جائیں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. پر اگر ایک انسان ہو، اور اللہ نے تو انسانوں کو عزت کے ساتھ پیدا کیا، مقام اور مرتبے کے ساتھ پیدا کیا، سیلف رسپیکٹ کے ساتھ، ڈگنیٹی کے ساتھ، سیلف اسٹیم کے ساتھ. یہ مر گئی تو آپ مر گئے. سو اپنی سیلف اسٹیم کو مرنے مت دیجیے، اپنی ڈگنیٹی کو، اپنے سیلف رسپیکٹ کو کبھی مرنے مت دیجیے. اور ایسی لڑکیوں کو اور ایسے لڑکوں کو جو جان بوجھ کے آپ کو جگہ جگہ ڈس رسپیکٹ کریں. اچھا یہ لڑکیاں لڑکے ہی نہیں ہوتے، یہ خاندانوں میں شادی کے بعد آپ کی نند بھی ہو سکتی ہے.
یہ خاندان کی کوئی بھی عورت ہو سکتی ہے جو آپ کو کمزور سمجھ کے انہیں 2-3 دفعہ دبانا ہوتا ہے، کیونکہ یہ ہر کام 3 دفعہ کی پریکٹس سے ہو جاتا ہے۔ آپ ایک دفعہ دبائے جاؤ گے، آپ دب گئے تو اگلی دفعہ بھی دب جاؤ گے، تیسری دفعہ بھی دب جاؤ گے، اور اگر آپ ابھر گئے اور سترپٹی گیند کی طرح زمین پر ٹپا لگا اور اوپر آئے واپس آئے کہ ڈونٹ ڈو اٹ اگین، انف از انف، تو یہ جملہ بھی بہت کافی ہے، عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ یہ جو سازشی لوگ ہوتے ہیں اندر سے بہت کمزور ہوتے ہیں، انہیں لگتا ہوتا ہے کہ یہ بڑے چتر چالاک ہیں، لیکن جب سامنے سے ایسے کر کے پھن کھڑا ہوتا ہے تو پھر انہیں اپنی جان کا اور عزت کا دونوں کا لحاظ ہوتا ہے۔ آزما کے دیکھ لیجئے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام۔